ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حاضرین محترم قدر یہ تھے جناب بھائی محمد عمر صدیقی سے خوبصورت انداز میں آپ کے قلوب و ذہان کو منور اور معطر فرما رہے گئے تھے. بڑا ذوق بنا ہوا تھا اور یہ ذوق توڑنے کو میرا جی بھی نہیں تھا لیکن مجبوری تھی. ثنا خان اور بھی کثیر تعداد میں ہے جن کو ہم نے سماعت کرنا ہے اور دنیا نعت کا ایک بڑا عظیم نام عالم اسلام کے ممتاز و محترم ثنا خان رسول جنہیں مالک نے بڑی عزتوں سے نواز رکھا ہے, برادر اکبر جناب محترم مقام عزت امام جناب محمد شرافت علی قادری ہڑپا صاحب ماشاءاللہ ہڑپا کی سرزمین سے آپ کے نام کے ساتھ ہی اس طرح جڑ چکا ہے اور آپ کی پہچان بن چکا ہے. آپ محفل پاک میں تشریف لائے ہیں, آپ کو میں اپنی جانب سے تمام سنبھال برادران کی جانب سے میں آپ کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں. سامعین محترم مجھے حکم ہے اب جو یہ جو تاج پڑا ہے یہ سنبھال برادران نے جو عزت بخشی ہے اپنے برادر اکبر جناب محترم مقام عزت باب جناب بھائی محمد منیر سے آپ تشریف لائیے گا یہاں پر اور یہ جو تاج پوشی ہے وہ آپ کی جائے گی. میں عرض گزار ہو رہا ہوں آل نبی اولاد علی پیر سید بابا الطاف حسین شاہ صاحب آپ تشریف لائیے گا اور یہ اپنے دست مبارک سے یہ جو تاج ہے یہ ہمارے بڑے بھائی جناب محترم مقام عزت باب جناب بھائی مہر محمد منیر صاحب آپ کے سر پر یہ تاج رکھا جائے. آپ سارے احباب مل کر کلمہ شریف کا ورد کیجئے گا, پڑھیے سارے. لا الہ الا اللہ, پڑھیے لا الہ الا اللہ, لا جو کلمہ شریف کا ورد ہاتھ اٹھا کے کر سکتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے ذرا, لہرائے ذرا. لا پڑھ کے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اس کلمے تو چیرا یاد کرے, اس کلمے تو چیرا یاد کرے, نبی پاک اودی امداد کرے, نبی پاک اودی امداد کرے, رب اس کا گھر آباد کرے. پڑھ گے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, حق لا الہ الا اللہ, لا الہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, حق لا الہ
اللہ لا الہ اس کلمے دے راز نیارے نے اس ڈبدے میرے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے پڑھ لو لا الہ الا اللہ پڑھ کے لا الہ الا اللہ او لا الہ الا اللہ او لا الہ الا اللہ او لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سارے براواں دوستاں نوں السلام علیکم ساڈے لو بڑی مہربانی شکریہ میری طرفوں کشمیر دے اکے سارے رل کے دعا کرو اللہ انہاں دے امن کر دے سارے رل کے دعا پڑھو کشمیر آزاد ہو جائے اللہ کرے انہاں دے سارا مسئلہ حل ہو جائے ماشاءاللہ اب بیٹھ جائیے جو دعا کی ہے انشاءاللہ خصوصی دعا کریں کہ اللہ پاک ان مظلوموں کے پر ان کے حالات پر مہربانی فرمائے اللہ پاک کشمیر کو آزادی عطا فرمائے اور اسلام کے تمام دشمنوں کو نست و نبوت عطا فرمائے آمین ثم آمین تمام احباب اب تشریف رکھیے ذرا اور انشاءاللہ اب میں نے ایک کلام جو مجھے اس کی بھرپور فرمائش ہے میں وہ پیش کرنے لگا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ میں ماشاءاللہ ایک نعرہ بلند کریں ذرا ایک زون کو بنائے ذرا نعرہ تکبیر ماشاءاللہ ذرا سجا ہا چکو سارے میرے ویر ذرا نعرہ تکبیر انج سجا ہا چکی دا انج سجا ہا چکی دا کنج چکی دا انج چکی دا ہن بولو ذرا نعرہ تکبیر دوویں ہاتھوں کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بھرپور فرمائش کلام پڑھن دی رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں خود بھی بے مثال ہیں آقا بیک بھی بے مثال دیتے ہیں جو آقا کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے لہرا کے میرے ساتھ مل کر پڑے گا کلام ذکر اہل بیت میں آپ کو شامل کر رہا ہوں بڑی محبت کے ساتھ کلام پڑھ رہا ہوں ہندے ڈھیر وڈے لجپال نوکر زہرا دے ہندے ڈھیر وڈے لجپال نے نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے بھائی جو نوکر ہے وہ ہاتھ اٹھائے جو اس در کا نوکر ہے وہ ہاتھ اٹھائے جی نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے رہندے مرن تو بعد بھی نہ لجپال نے نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے رہندے مرن تو بعد بھی نہ
نوکر دارا دے نوکر دارا دے بھائی جو نوکر ہے کمی ہے وہ ہاتھ اٹھائے گا جو کمی ہے اس در کا جو اس در سے ٹکڑے مانگتا ہے چاہے اسٹیج پہ بیٹھا ہے ہاتھ اٹھائے اب ذرا دونوں ہاتھ دونوں ہاتھ بلند چاہیے جو سیدہ کے در کا نوکر ہے وہ ہاتھ اٹھائے لہرائے اور مل کے کہے اور دے مرن تو بعد بھی نال لے نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے دو نوکر ہیں پہلا نوکر نام حضرت سلیمان سلیمان وہ ہے کہ ایک دن سیدہ کے قدموں کے نشان سر کے کچے سہن میں دیکھ لیتے ہیں ہاتھ آگے بڑھاتے ہیں نشان صاف کرنے لگتے ہیں عشق کہتا ہے اے سلیمان کہاں یہ تیرا ہاتھ کہاں سیدہ کے قدموں کے نشان ہاتھ پیچھے کر لیے جاتے ہیں کپڑا پکڑا جاتا ہے نشان صاف کرنے لگتے ہیں عشق کہتا ہے سلیمان کہاں یہ تیرا کپڑا کہاں سیدہ کے قدموں کے نشان عشق کہتا ہے سلیمان تیری داڑھی کس لیے ہے داڑھی کا جھاڑو بنا جھاڑو بنا حضرت سلیمان داڑھی کا جھاڑو بناتے ہیں زہرا کے قدموں کے نشان صاف کرتے ہیں باہر سے میرے آقا آتے ہیں یہ منظر دیکھتے ہیں کہتے ہیں سلیمان تجھے مبارک ہو ارے آج سے تو بھی اہل بیت میں شامل ہو گیا ہے بدل دے دے تقدیر آیا سر توڑ دے دے زنجیر آیا سر بدل دے دے تقدیر آیا سر توڑ دے دے زنجیر آیا سر ہندے ہر ایک ہر ایک دکھ دی ڈھال نے نوکر سہارا دے جی نوکر سہارا دے شرافت بھائی آجی صاحب ایک نوکر میں نے پڑھ دیا ہے ایک نوکر میں نے پڑھ دیا ہے اب دوسرے نوکر کا نام سنیے گا نام ہے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ جو بلال سے واقفیت رکھتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے وہ ہاتھ اٹھائے جو بلال کے رنگ سے بلال کے عشق سے وابستہ ہے وہ ہاتھ اٹھائے اور لہرائے ارے بلال وہ ہے جب تک آزان نہ دے تارے نکلتے نہیں ہیں چھپتے نہیں ہیں چھپتے نہیں ہیں ایک دن صحابہ نے کہا آقا جب بلال اذان دیتے ہیں تو شین کی جگہ سین ادا ہوتی ہے میرے آقا نے فرمایا آج صبح کی آواز صبح کی اذان کوئی اور صحابی دے کوئی اور صحابی دے اب کرنا خدا کا یہ ہے کہ جب تک بلال نے اذان نہیں دی اتنی دیر تک سورج نہیں نکلا سورج نہیں نکلا احمد علی حاکم صاحب نے لکھا ہے کہ تارے انو بھی سون نہیں دے دے فجر بھی جلدی ہار نہیں دے دے تارے انو بھی سون نہیں دے دے فجر بھی جلدی ہار نہیں دے دے کوئی ہاتھ تھلے نہ رہے کر دیں دے یار کمال یار کمال نے نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے جی نوکر دارا دے کوئی داتا دے نوکر دارا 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 اگلا شعر سنیے گا کوئی داتا کوئی خواجہ کوئی داتا کوئی داتا کوئی خواجہ کوئی دارا
कोई राजा भाग बदलता कोई राजा कोई दाता कोई खाजा भाग बदलता कोई राजा हूं जेड़ा कलंदर दा मानी बैठा है हाथ चुक के बोलेगा बाहू ते कलंदर ला बाहू ते कलंदर राज दे नौकर सहारा दे नौकर जहरा दे नौकर जहरा दे कोई दाता कोई राजा कोई राजा पाक बदल दा कोई राजा कोई दाता कोई राजा पाक बदल दा कोई राजा बाहू ते कलंदर बाहू ते बाहू नौकर दहरा दे जी नौकर दहरा दे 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 भाई आखिरी शेर इस कलाम का आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ हसन हुसैन दी पाक है हसन हुसैन दी पाक है अम्मी हसन हुसैन दी पाक है अम्मी सारे हाकिम जैसे कमी हसन हुसैन दी पाक है अम्मी सारे हाकिम जैसे कमी कुल गौस कुतब अब्दार नौकर दहरा दे नौकर दहरा दे नौकर दहरा दे होंदे ढेर बड़े रजपाल नौकर दहरा दे कुल गौस कुतब अब्दार नौकर दहरा दे इस गुलदस्ते को जल्दी से मुकम्मल करता हूँ जिक्र अली की सदाओं के साथ जिक्र अली मिलके हो जाना चाहिए जो चाहता है जिक्र अली हो जाए वो बोले सुभान अल्लाह मेरे आका का फरमान मोमिन और मुनाफिक की पहचान करना हो तो उसके सामने जिक्र अली करो अगर चेहरा खिल जाए तो वो बंदा मोमिन है अगर मुरझा जाए तो सहाबा भी समझ आते थे कि ये बंदा मुनाफिक है अब मुनाफिक का कोई काम नहीं कि वो जिक्र अहले बैत की महफिल में आए सारे मोमिन आए बैठे हो चंद मिनटों के लिए दोनों हाथ उठाओ हाथ उठाओ जिसके खून में अली के खून की मस्ती शामिल है वो अब चंद मिनटों के लिए अपने हाथ नीचे ना रखेगा नीचे नहीं रखने हाथ हाथ उठा के सीने का जोर लगा के सदा लगानी है अली अली क्या बोलना है मन कुन तो मौला मेरे आका का फरमान मन गुण तो मौला मौला बिंच रौला के राए मन गुण तो मौला बिंच रौला के राए मन गुण तो मौला बिंच रौला के राए जो अली को मौला मानता है हाथ उठाए बिंच रौला के राए हाथ उठाए मन गुण तो मौला बिंच रौला के राए अली बात जो सारे आदा मौला के राए जो सारे आदा मौला के राए अली बात जो सारे आदा मौला के राए मन गुण तो मौला बिंच रौला के राए मन गुण तो मौला बिंच रौला के राए ये कलाम कल पढ़ेंगे मैं आपके जज्बातों को समझ रहा हूँ मैंने अभी सना खानों को भी पेश करना है मैंने सिर्फ और सिर्फ जिक्र अली करवाना है चंद मिनटों के लिए हाथ उठाइए जरा दोनों हाथ हाथ नीचे न रहे अली अली की सदाएं आनी चाहिए मोहब्बत के साथ सीने में जितना जोर है
لگا کے کہنا ہے من کنت مولا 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 میرے نبی نے بولا میرے نبی نے بولا میں جس دا مولا میں اس دا مولا سہارا سبدا میرے پیر دا نارا میرا پیر پکارے دم مست کلندر دم مست کلندر میرے دل دے اندر میرے دل دے اندر علی علی میرے دل دے اندر علی علی میرے دل دے اندر علی علی سیدا دے اٹھ کے کھڑے ہو گئے ذکر علی دے وچ ایک منٹ واسطے سارے بندے اٹھ کے کھڑے ہو کے ایک باری مل کے محبت دے نال دوویں ہاتھ چک کے ایویں دا نظارہ بنا دیو کہ اگلے سال تک ایک پورا علاقہ اس سلامہ نہ گونجدا رہے تے سنی ذکر پہلے بیت کر رہے سن دوویں ہاتھ چک لو کوئی ہاتھ تھلے نہیں لہرا لہرا کے سارے بندے بولو گے من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا میرے نبی نے بولا میرے نبی نے بولا میں جس دا مولا اے اس دا مولا طیب بھی طاہر حسنین دا والد بطول دا شوہر جوہر ہی جوہر وہ ایک سچائی سرکار کا بھائی سچا خلیفہ سبدا وظیفہ دولارا سبدا سہارا سبدا میرے پیر دا نارا میرا پیر پکارے دم مست کلندر دم مست کلندر دم مست کلندر میرے دل دے اندر میرے دل دے اندر ہر درد کا چارا ہر درد کا چارا ہر درد کا چارا اے ورد ہمارا اے ورد ہمارا میں نوکر تیرا میں نوکر تیرا تو مولا میرا تو مولا میرا تو مولا میرا یہ بول رہے ہیں لب کھول رہے ہیں لب کھول رہے ہیں ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو من کر کو سنا دو من کر کو سنا دو من کر بھی سن لے میرے خون میں شامل میرے خون میں شامل مجھے تانے دیتے میں پھر بھی کہوں گا میں پھر بھی کہوں گا سنیا دا مولا سنیا دا مولا سنیا دا مولا ذرا زور سے بولو اور زور سے بولو من کر کو سنا دو من کر کو سنا دو تلوار والا ہے پیار والا ہے وار والا دستار والا گفتار والا رفتار والا سن سب دا نارا بندہ کے مولا میرے نبی نے بولا میں جس دا مولا میں جس دا مولا صدیق دا نارا صداقت بولے عمر دا نارا عدالت بولے عثمان دا نارا صحابت بولے بلال دا نارا سب عاشق بولو سب عاشق بولو سب عاشق بولو علی علی لاہور دا نارا علی علی میرے داتا بولے علی علی اجمیر دا نارا علی علی میرے خواجہ بولے علی علی پاک بدن دا نارا علی علی فرید بولے علی علی فرید بولے علی علی فرید بولے علی علی فرید بولے علی علی میرے پیر دا نارا میرے پیر دا نارا علی علی میرے پیر دا نارا علی علی میرا پیر پکارے علی علی تیرا پیر پکارے علی علی تیرا پیر پکارے علی علی تیرا پیر پکارے علی علی فقیر جو آیا علی علی صدا لگائی علی علی میرے مولا نکلے علی علی فقیر بولا علی علی اے میرے مولا علی علی بھوکا ہوں میں
مجھے لنگر دے دے زہرا دا صدقہ مینوں لنگر دے دے حسن دا صدقہ مینوں لنگر دے دے تیری جوڑی جیوے جو کچھ بھی رکھا ہے وہ اونٹ کے اوپر میرے علی نے بولا اونٹ دے دے اونٹ دے دے فقیر بولا میں رج گیا مولا میں من گیا مولا تو سمجھا مولا میرے نبی نے بولا میں جس دا مولا میں جس دا مولا میں جس دا مولا للکار کے بولو للکار کے بولو منکر کو سنا دو منکر کو سنا دو اج چشتی بولن اج چشتی بولن اج قادری بولن اج قادری بولن نقشبندی بولن نقشبندی بولن سروردی بولن اج چشتی بولو اج سارے بولو اج سارے بولو اج سارے بولو چوکے بولو چوکے بولو چوکے بولو نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری علی کے نام سے علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے بھائی اسی گرانے سے امن کا قانون ملتا ہے میں اس علی کا ذکر کر رہا تھا لوگوں کہ جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے آئیے گرامی قدر میں اب ثنا خانِ رسول تک آپ کو لے کے جا رہا ہوں کافی دیر سے تشریف فرما کافی دیر سے تشریف فرما عالم اسلام کے ممتاز و محترم ثنا خان مشاکان مصطفیٰ کے دلوں پہ راج کرنے والی آواز بلبلے چمنستان مدینہ جناب محترم مقام عزت امام جناب بھائی محمد شرافت علی قادری صاحب آپ تشریف لائیں گے میں آپ کو قاری خورشید نعیمی سے ماشاءاللہ عابد جلوہ گر ہو چکے تشریف فرما ہو چکے انشاءاللہ ان کے بعد ہم ان کو سماعت کریں گے میں جی محبت کے ساتھ جناب بھائی محمد شرافت علی قادری سے تشریف لاتے ہیں بس ایک ذوق بن گیا روح لگ گئی اللہ پاک آپ کو بھی اور میری یہ حاضری اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے محبت کے ساتھ یہ ذوق ادھر ہی رہنا چاہیے استقبال کرتے ہیں فخر پاکستان جناب بھائی استقبال کیجئے گا نعرہ تکبیر بلند آواز میں نعرہ تکبیر اب دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری نعرہ غوثیہ بس اتنا کہوں گا کہ شافی کو علیل کون کر سکتا ہے سفی کو بخیل کون کر سکتا ہے جسے وہ عزت دینا چاہے نصیر پھر اسے ذلیل کون کر سکتا ہے نعرہ حیدری